ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما صدق الله العظيم. جزاک اللہ. یہ تھے حافظ محمد اویس جو تلاوت کلام پاک کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. نہ رئیس ہوں نہ امیر ہوں نہ میں بادشاہ نہ وزیر ہوں, در مصطفیٰ ہے میری سلطنت, اسی سلطنت کا فقیر ہوں. شاعر نے کہا حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے, حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو پہلایا نہیں کرتے. کیونکہ جب تک خیال حضور رہتا ہے تاری کیا کیا سرور رہتا ہے. حدیث نات بحضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ